السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. آج کی اس مجلس میں جس عنوان کو لے کر میں آپ کے روبرو حاضر ہوا ہوں وہ ہے ایمان و عمل. ناظرین کرام، سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ آپ حضرات کے سامنے ایمان کیا ہے، ایمان کی علامت کیا ہے، ایمان کا مفہوم کیا ہے، ایمان کی تعریف کیا ہے، اس تعلق سے سب سے پہلے کچھ باتیں عرض کر دوں. ایمان لغت میں تصدیق کو کہتے ہیں، الایمان التصدیق، یعنی ایمان کا لغت میں جو معنی لکھا گیا ہے وہ ہے تصدیق کرنا، یقین کرنا. حدیث جبرائیل کے اندر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والتسلیم کے سوال پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی جو تعریف کی ہے کچھ یوں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر وان تؤمن بالقدر خیره وشره، یعنی ایمان یہ ہے کہ تم اللہ رب العالمین پر ایمان لے آؤ، آخرت کے دن پر ایمان لے آؤ، اس کے فرشتوں پر ایمان لے آؤ، اس کی کتابوں پر ایمان لے آؤ، اور تقدیر کے بھلے اور برے ہونے پر ایمان لے آؤ. یہ ارکان ایمان ہیں اور انہیں ایمانیات بھی کہا جاتا ہے. ایمان کی علامت کیا ہے، ایمان کی پہچان کیا ہے، ایمان کی نشانی کیا ہے، اس تعلق سے حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، مل ایمان، اے ما علامت الایمان، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کی پہچان کیا ہے، ایمان کی علامت کیا ہے، ایمان کی نشانی کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا سرت کا حسنت کا و اذا ساعت کا سیعت کا فانت مومن، یعنی جب تمہیں نیکی کر کے دلی طور پر خوشی حاصل ہو، اچھا کام کرنے میں تم کو اچھا لگے، نیک کام کرنے میں دلی طور پر اطمینان حاصل ہو، تم مطمئن ہو، اور برا کام کرتے وقت تمہیں تکلیف ہو، تمہیں ایسا لگے کہ یہ کام اچھا نہیں ہے، تمہارے دل میں گھٹن محسوس ہو، فانت مومن، تو سمجھو کہ تم مومن ہو. یعنی ایمان کی پہچان یہ ہے، ایمان کی شان یہ ہے کہ ایک مومن کو، ایک مسلم کو نیک کام کرنے میں دلچسپی لگے اور برے کام سے نفرت ہو، نیک کاموں سے انسیت ہو، تعلق ہو، اور برے کام سے وہ نفرت کرنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی ایک پہچان بتائی ہے، ایمان کی ایک علامت بتائی ہے. ناظرین کرام، سلف صالحین کے نزدیک، ہمارے اسلاف کے نزدیک، ایمان اشیاء ثلاثہ کے مجموعہ کا نام ہے، یعنی ایمان تین چیزوں کے مجموعہ کا نام ہے، اقرار باللسان، تصدیق بالجنان، عمل بالارکان. یعنی زبان سے اس بات کا اقرار کرنا کہ ساری عبادات کا مستحق صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہے. دنیا میں جتنی بھی عبادات کی قسمیں ہیں، تمام عبادات کا مستحق صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہے. ہر طرح کی عبادت اسی کے لیے لائق و زیبا اور سزاوار ہے، اس بات کا اقرار کرنا. اور جو زبان سے ہم اقرار کریں، دل سے اس کی تصدیق کرنا، اور دل سے جس بات کی تصدیق کریں، عمل کے ذریعے اس کو کر کے دکھانا، یہ ایمان ہے سلف صالحین کے نزدیک.
ان تین چیزوں کے مجموعے کا نام ایمان ہے. زبان سے بھی اقرار لازم ہے، دل سے بھی اس کی تصدیق ضروری ہے، اور عمل کر کے دکھانا بھی ضروری ہے. زبانی طور پر اگر ہم نے اللہ کی توحید کا اقرار کر لیا، اللہ کی الوہیت کا اقرار کر لیا، اللہ کی اسماء و صفات کا اقرار کر لیا، ہم نے اس بات کا اقرار کر لیا کہ اگر سجدے کا مستحق ہے تو اللہ رب العالمین ہی ہے، نظر و نیاز اگر کی جائے تو اللہ رب العالمین ہی کے لیے کی جائے، اگر دور و نزدیک سے ضرورت کے لیے مشکلات کے وقت اگر پکارا جائے تو اللہ رب العالمین کو پکارا جائے، اگر ہم زبان سے اس بات کا اقرار کر رہے ہیں، دل سے اس کی تصدیق کر رہے ہیں، تو اللہ رب العالمین نے اس کے بعد ہمارے اوپر جو ذمہ داری عائد کی ہے، جن ذمہ داریوں کا ہمیں پابند بنایا ہے، اس کو عملی طور پر جامع پہنانا بھی ہمارے لیے ضروری ہے. اگر ہم نے عملی طور پر ہم نے رب العالمین کی تعلیمات پر، رب العالمین کے فرامین پر عمل نہ کیا تو ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوگا. خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ البقرہ کی ایک آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. دراصل اس کا مفہوم، اس کا ترجمہ پیش کرنے سے پہلے پوری طور پر ہمیں اس وقت سمجھ میں آئے گا جب ہم اس کے پس منظر میں جائیں گے. اصل میں یہودی اپنے قبلے کو، جو بیت المقدس کا مغربی حصہ ہے، اس کو بڑی اہمیت دیا کرتے تھے. اسی طرح سے نصارہ اپنے قبلے کو، جو بیت المقدس کا مشرقی حصہ ہے، اس کو بڑی اہمیت دیتے تھے، اور وہ اپنے اپنے قبلے کو اپنے اپنے طور پر بڑی اہمیت دیا کرتے تھے اور اس پر وہ فخر کرتے تھے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ مغرب و مشرق کی طرف رخ کر لینا کہ اصل نیکی یہ نہیں. ایک بات اور یہ ہے کہ اس طرح کے چرچے اور اس طرح کی باتوں سے بعض دفعہ مسلمان بہت ہی پریشان اور بہت ہی بے چین ہوا کرتے تھے. کچھ صحابہ نے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہاں تک دریافت کیا کہ ہمارے اسلاف میں سے، ہمارے بزرگوں میں سے جن لوگوں نے وہ نمازیں جو بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی ہے، کیا ان کی نمازیں برباد ہو گئیں؟ ان کو ان نمازوں کا ثواب ملے گا یا نہیں؟ اللہ رب العالمین نے سورہ البقرہ کی ایک آیت میں اس شبہ کو، اس وسوسے کو اس طرح سے ازالہ کیا ہے کہ وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ. ہم نے قبلہ کو صرف آزمائش کے لیے بنایا ہے، ہم نے قبلہ کو اس لیے بنایا ہے تاکہ ہم یہ جان لیں، یہ آزمائش کر لیں کہ کون رسول کی اتباع کرتا ہے اور کون رسول کی اتباع سے منہ موڑ لیتا ہے. اللہ رب العالمین نے اس کے بعد ایک اہم نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے کہ رسول کی سب باتوں کی اطاعت کرنا، تمام مسائل میں، تمام باتوں میں رسول کی پیروی کرنا اگرچہ مشکل کام ہے، پریشان کن امر ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے جن لوگوں کو ہدایت سے نوازا ہے ان کے لیے کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ، اور اللہ رب العالمین تمہارے ایمان کو ضائع و برباد نہیں کرے گا. یہاں اللہ رب العالمین نے نماز کو ایمان سے تعبیر کیا ہے اور صحابہ کرام کو تسلی دی ہے کہ تمہیں اس بات سے پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے جتنی نمازیں بیت المقدس کی طرف منہ کر کے پڑھی ہے ان نمازوں کا ثواب ملے گا یا نہیں، اس لیے کہ اصل معاملہ، اصل مسئلہ، اصل نیکی بیت المقدس کی طرف، خانہ کعبہ کی طرف یا کسی اور کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے میں نہیں ہے، بلکہ اصل نیکی اللہ رب العالمین اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری ہے. اللہ رب العالمین یہ آزمانا چاہتا ہے، اللہ رب العالمین یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے تعلیمات کے مطابق کون لوگ عمل کرتے ہیں، رسول کی پیروی کون لوگ کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے اسی بات کی وضاحت کی ہے سورۃ البقرہ کی ان آیت میں، لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ. اللہ رب العالمین فرماتا ہے
کہ مشرق و مغرب کی طرف منہ کر لینا، مشرق و مغرب کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ لینا اصل نیکی یہی نہیں ہے۔ ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین، بلکہ اصل نیکی یہ ہے، اصل ثواب ان لوگوں کو ملے گا جنہوں نے اللہ پر ایمان لایا اور آخرت کے دن پر ایمان لایا، فرشتوں پر ایمان لایا، اللہ کی کتابوں پر ایمان لایا اور اس کے نبیوں پر ایمان لایا۔ تو یہ ایمانیات ہیں اور ایمان کی یہ تفصیل ہے۔ ناظرین کرام، ایک وقفے کے لیے ہم یہاں پر رکتے ہیں، وقفے کے بعد پھر آپ کے روبرو حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، مختصر سے وقفے کے بعد پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ وقفے سے پہلے میں آپ حضرات کی خدمت میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اصل نیکی کیا ہے اور اس کی تفصیل کیا ہے۔ اس کی تفصیل بیان کرتے ہوئے سورۃ البقرہ کی ایک آیت کی تفسیر میں یہ بیان کر رہا تھا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اصل نیکی، اصل ایمان اور اصل ثواب ان لوگوں کا ہے جن لوگوں نے اللہ پر ایمان لایا، آخرت کے دن پر ایمان لایا، فرشتوں پر ایمان لایا، اللہ کی کتابوں پر ایمان لایا اور نبیوں پر ایمان لایا۔ مزید اللہ رب العالمین نے نیکیوں کی، ثواب کی، اجر کی تفصیل بیان کرتے ہوئے فرمایا، یہ بھی نیکی ہے کہ تم خواہش کے باوجود، پسند کے باوجود تم یتیموں کو، مسکینوں کو، مسافروں کو، سوال کرنے والوں کو اور غلام کے آزاد کرنے میں خرچ کرنے کو اصل نیکی سمجھو اور اللہ رب العالمین کی راہ میں قربانی پیش کرو۔ یہ ساری چیزیں نیکیوں میں شمار ہے۔ اللہ رب العالمین نے ایک اور نیکی کی تفصیل بیان کرتے ہوئے فرمایا، وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا۔ اصل نیکی کے مستحق وہ لوگ ہیں، اصل نیکی کے حقدار وہ ہیں، اصل نیکیاں انہی کو ملے گی جو لوگ نماز ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ کی ادائیگی کیا کرتے ہیں اور جب کسی معاملے میں کسی سے اور کسی وقت وعدہ وعید کرتے ہیں، عہد و پیمان کرتے ہیں تو اس کو پورا کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا جو مشکلات کے وقت، شدائد کے وقت، پریشانیوں میں صبر کرتے ہیں، اللہ رب العالمین نے انہی لوگوں کو اصل میں سچے اور متقی قرار دیا ہے۔ اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون، فرمایا کہ اصل میں یہی لوگ سچے ہیں اور یہی لوگ متقی ہیں۔ یہ تو سورۃ البقرہ کی آیت کا ترجمہ اور مفہوم ہوا۔ اور اللہ رب العالمین نے یہود و نصارہ اور اس طرح کے خیالات رکھنے والوں کی تردید کی ہے جو لوگ ایمان کو چھوڑ کر، ایمان کے راستے سے ہٹ کر، ایمان سے اپنا رشتہ توڑ کر کے کسی اور چیز میں نیکیاں تلاش کرتے ہیں، کسی اور میں ثواب تلاش کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے انہیں اس بات کی طرف متنبہ کیا ہے کہ ثواب نیکی آدمی کو اس وقت تک نہیں ملے گی جب تک کہ وہ ایمان کی دولت سے مالا مال نہ ہوگا۔ سورۃ البقرہ ہی کی ایک آیت میں اللہ رب العالمین نے مشرکین مکہ کے ایک اور دعوے کا ازالہ کیا ہے۔ وہ خانہ کعبہ کی تولیت ان کے ذمے میں تھی، خانہ کعبہ کی خدمت کرنا ان کی ذمہ داری تھی، خانہ کعبہ کی دیکھ ریکھ ان کی ذمہ داری تھی، حاجیوں کو پلانا بھی انہی کی ذمہ داری تھی۔ اور وہ لوگ اصل نیکی اسی چیز کو سمجھتے تھے، اس پر ناز کرتے تھے، اس پر فخر کرتے تھے کہ ہمیں ایمان کی ضرورت کیا ہے، اگر ہم ایمان نہ بھی لائیں تو ہمارا اتنا اونچا مقام ہے اور ہم اتنا اچھا کام کر رہے ہیں، ہماری نجات کے لیے، ہماری کامیابی کے لیے یہی کافی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ کے گھروں کو آباد کرنا یہ مشرکین کا کام نہیں۔ ما کان للمشرکین ان یامروا مساجد اللہ شاہدین علی انفسہم بالکفر، ممکن نہیں کہ مشرکین اللہ کے گھر کو آباد کریں درا حالے کہ وہ اپنے کفر کے آپ ہی گواہ ہیں۔ حبطت اعمالہم وفی النار ہم خالدون، ان کے اعمال اکارت چلے جائیں گے، برباد ہو جائیں گے اور وہ ہمیشہ ہمیش
جہنم میں رہیں گے۔ اللہ رب العالمین نے اس وجہ سے یہ فرمایا کہ ایمان کے بغیر اعمال کا کوئی اعتبار نہیں، ایمان کے بغیر اعمال کی کوئی اہمیت نہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ کے گھروں کو آباد کرنا، اللہ کے گھروں کو بسانا اصل میں یہ مومنوں کا کام ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا یقیناً بے شک اللہ کے گھروں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ رب العالمین پر ایمان لے آئے اور آخرت کے دن پر ایمان لے آئے، اور وہ ڈرتے ہیں تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین سے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یقیناً بے شک اللہ رب العالمین کے گھروں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ رب العالمین پر ایمان لے آتے ہیں، آخرت کے دن پر ایمان لے آتے ہیں، اور اگر ڈرتے ہیں تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہیں۔ فَعَسَىٰ أُولَٰئِكَ أَن يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ، یقیناً اللہ رب العالمین سے جو لوگ ڈرتے ہیں، اللہ رب العالمین پر ایمان لاتے ہیں، آخرت کے دن پر ایمان لے آتے ہیں، یہی لوگ راہ یافتہ ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کے اعمال کے برابر خانہ کعبہ کی خدمت کرنے والے اور حاجیوں کے پانی پلانے والوں کا اعمال کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتا۔ مزید اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ رب العالمین پر جو لوگ ایمان لے آتے ہیں، جو لوگ مومن ہیں اور ہجرت کر گئے اور اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، ان لوگوں کا درجہ بڑا ہی اونچا ہے۔ اس لیے کہ جب وہ میدان جہاد میں جاتے ہیں، اپنے جان و مال کے ساتھ جہاد کرتے ہیں اسلام کی بلندی کے لیے، اعلائے کلمت اللہ کے لیے، جان مال وقت ساری چیزوں کی قربانی پیش کر دیتے ہیں، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کے اعمال کے برابر دوسرے لوگوں کا اعمال کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ لاکھ لوگ دعویٰ کر لیں کہ ہم مومنوں سے اچھے ہیں، مومنوں سے ہمارا کام بہتر ہے، ایک زمانے سے ہم خانہ کعبہ کی خدمت کرتے چلے آ رہے ہیں، حاجیوں کی خدمت کرتے چلے آ رہے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ایمان کے بغیر ان کا یہ اعمال بیکار ہے، برباد ہے۔ خانہ کعبہ کی خدمت کرنا، حاجیوں کو پانی پلانا، حاجیوں کی خدمت کرنا بذات خود بہت بہتر کام ہے، نیکیوں کا کام ہے، ثواب میں کام ہے، اتنا اچھا کام ہے جس کا کوئی جوڑ نہیں، لیکن یہ اعمال، یہ کام، یہ محنت، یہ کوشش اس وقت کامیاب ہوگی جب اس کا تعلق، اس کا رشتہ ایمان سے استوار ہوگا، اس کا تعلق ایمان کے ساتھ ہوگا۔ اس لیے کہ ایمان کے بغیر کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں۔ سورۃ النحل کی ایک آیت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا من عمل عملا صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحیینہ حیاۃ طیبہ ولنجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون، جو لوگ ایمان لے آئے اور نیک اعمال کیے، چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت، نیک عمل کرنے والے، ایمان لانے والے، ان کا تعلق چاہے مردوں سے ہو چاہے عورتوں سے ہو، شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو۔ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، تو ہم ان کی دنیاوی زندگی بھی بہتر بنا دیں گے۔ مفسرین کرام نے فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً سے دنیاوی زندگی مراد لی ہے کہ ہم دنیا میں اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہوئے قرآن و حدیث کے مطابق عمل کرنے والے مرد اور عورتوں کی زندگی بہتر بنا دیں گے۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جب وہ دنیا کی عمر پوری کر کے، دنیا میں جو انہیں مدت ملی ہے، دنیا میں جو انہیں عمر ملی ہے، دنیا میں جو انہیں وقت دیا گیا ہے، اس وقت کو پورا کر کے جب آخرت کو سدھاریں گے، آخرت کو کوچ کریں گے، تو ہم ان کی آخرت کی زندگی بھی سنوار دیں گے، اور دنیا میں جو انہوں نے نیک عمل کیا ہے، دنیا میں جو انہوں نے اچھائی کی ہے، دنیا میں جو انہوں نے نیک کام انجام دیا ہے، جتنا نیک عمل کیا ہے اس سے ہم بہتر بدلہ دیں گے۔ سورۃ النحل کی اس آیت سے بھی واضح ہوتا ہے کہ ایمان کے بغیر اعمال کی کوئی حیثیت نہیں، ایمان کے بغیر اعمال کی کوئی اہمیت نہیں، ایمان کے بغیر اعمال کی کوئی اوقات نہیں۔ ایک صحابی رسول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بھلا بتلائیے کہ اگر میں جہاد کرتے ہوئے اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤں تو کہاں جاؤں گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں۔
راوی حدیث بیان کرتے ہیں کہ صحابہ رسول کے ہاتھ میں اس وقت چند خدورے تھی، خدور پھینک دیا اور وہ میدان جنگ میں شرکت فرما گئے اور بے جگری کے ساتھ انہوں نے لڑائی کی، یہاں تک کہ وہ شہید ہو گئے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کتاب المغازی کے اندر اس حدیث کو بیان کیا ہے اور باب قائم کیا ہے، باب و غزوت احد۔ ناظرین کرام، یہ نششت ختم ہوا چاہتی ہے، اس لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں اس بات کی وضاحت کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین ہمیں ایمان کے ساتھ ساتھ نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔